اے دشمنِ صحابہ بول ذرا، تجھے کیوں انکار صحابہ کا؟ ہر حال میں تجھ سے پوچھے گا یہ تابے دار صحابہ کا۔ میری جان صحابہ کے حق میں، ارمان صحابہ کے حق میں، جنت کے سب دروازوں کے دربان صحابہ کے حق میں۔ دنیا کے سارے غیرت مند انسان صحابہ کے حق میں، اسلام صحابہ کے حق میں، ایمان صحابہ کے حق میں، مقداد بلال ابو ذر سلمان صحابہ کے حق میں، فاطمہ حسن حسین علی صحابہ کے حق میں، قرآن صحابہ کے حق میں، رحمان صحابہ کے حق میں، گلشن کی بہار صحابہ ہیں، روشن مینار صحابہ ہیں، محبوب غفار صحابہ ہیں، سینوں کا قرار صحابہ ہیں، کفار کی دکھتی رگ رگ میں چلتی تلوار صحابہ ہیں۔